جب تجلی کیا کرے کوئی جب تجلی کیا کرے بے خود ہوا کرے کوئی جب تجلی کیا کرے کوئی جب تجلی کیا کرے وہ مسیحا ہے میں مریض نے کا وہ مسیحا ہے میں مریض نے وہ مسیحا ہے پھر میری کیوں دوا کرے کوئی پھر میری کیوں دوا کرے کوئی میں مریض مصطفیٰ ہوں میری زندگی جو چاہو میں مریض مصطفیٰ ہوں مجھے چھیڑو نا طبیب میری زندگی جو چاہو مجھے لے چلو مدینہ پھر میری کیوں دوا کرے کوئی یہ زخم ہے طیبہ کا یہ سب کو نہیں ملتا کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی میں مریض نے کرے کوئی جان ہے عشق مصطفیٰ روز فزوں کرے خدا جس کو درد کا مزا ناز دوا اٹھائے کیوں پھر میرے کیوں دوا کرے حق نے تم کو بنایا ہے قاسم حق نے تم کو بنایا ہے قاسم کرے کوئی چاہے جو التجا
کرے کوئی جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے کریم ہے یہ خزانے لٹانے آئے ہیں ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے مالک کل کہلاتے یہ ہے رب ہے معطی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے حق نے تم کو بنایا ہے قاسم چاہے جو التجا کرے کوئی چاہے جو التجا کرے کوئی پسے مردن ہے وعدہ سے مردن ہے وعدہ دیدار پس مردن ہے وعدہ دیدار پس مردن کرے کوئی شوق جینے کا کیا کرے کوئی نبی کے عاشقوں کو موت تو انمول تحفہ ہے کہ ان کو قبر میں دیدار شاہ انبیاء ہوگا روح نہ کیوں ہو مضطرب موت کے انتظار میں سنتا ہوں مجھ کو دیکھنے آئیں گے وہ مزار میں پسے مرے جینے کا کیا کرے کوئی شوق جینے کا کیا کرے کوئی شوق جینے کا کیا کرے کرے کوئی چاہے جل کر بھنا کرے کوئی رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائیں
جل جانے والے خاک ہو جائیں، تو جل کر مگر ہم تو ہو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، نام جب جل کر بھلا کرے کوئی، چاہے جل کر بھلا کرے کوئی، جب تجلی کیا کرے کوئی، خود ہوا کرے